शहबाज शरीफ और वजीर आजम हाउस के अफसर के मुबैना ऑडियो लीक सामने आई है। मरियम नवाज अपने दामाद के कामों के लिए वजीर आजम हाउस के अफसरान को हिदायत देती हैं। ऑडियो में ये इंकशाफ हुआ है। ये मुबैना ऑडियो टेप जिसमें मरियम साहिबा ने कल एक काम का कहा था जिसके लिए चैट भी हुई थी, ये कह रहे हैं हुकूमती अफसर इस मुबैना ऑडियो में। उनका यह भी कहना है कि मरियम के दामाद राहील के लिए काम था वो ना करें, इससे नुकसान होगा। जबकि जवाब में इस मुबैना ऑडियो टेप में शहबाज शरीफ कहते हैं कि मेरी बात सुने, हर चीज का तरीका है, रात हमने बात की थी। मरियम नवाज ने दो काम बताए हुए थे। हुकूमती अफसर इस मुबैना ऑडियो में कहते हैं एक तो कोई पावर प्लांट था जो आधा इंडिया से आ गया है, बाकी आधा रह गया है। ये शहबाज शरीफ उनसे सवाल कर रहे हैं, ऐसा ही है ना? अफसर कहते हैं कि इशू ये है कि वो पहले ईसीसी में जाएगा फिर काबीना में आएगा। वजीर आजम की हिदायत पर भारत से मशीनरी आना सर ये गले पड़ जाएगी, इस मुबैना ऑडियो में अफसर ये कह रहे हैं। जबकि जवाब में शहबाज शरीफ इस मुबैना ऑडियो में कहते हैं कि मरियम को आप बता दें फिर मैं खुद उनसे बात कर लूंगा। शहबाज शरीफ ये भी कहते हैं इस मुबैना ऑडियो टेप में कि मरियम के कहने पर दामाद के लिए भारत से मशीनरी वाला काम न करना बड़ा मसला होगा। अफसर कहते हैं इस मुबैना ऑडियो में कि दूसरा जो उनका काम मैप्को वाला है ना, इत्तफाक पाक वाला, वो करा रहे हैं। और इत्तफाक पाक में क्या है, शहबाज शरीफ इस मुबैना ऑडियो में हुकूमती अफसर से सवाल करते हैं, आपको ये सुनवाते हैं। मेरे बात डालने से फ्लैट आएगा सर, चलिए उसको फिर उनको ऑन बोर्ड लेके, उसकी बीवी का वैसे भी सर्जरी हुई है तो कोई थोड़ा सा रेस्ट करके एक काम सर, कल मुझे मरियम साहबा ने व्हाट्सएप किया था, हमारा थोड़ा सा चैट हुआ था, वो बिल्कुल नहीं करने का सर, बहुत फ्लैक आएगा। क्या ये जो इनके दामाद है ना सर राहील, ये कोई वो मुझे दिया क्या है, उनका केस दिया, आप उसको देख लें डॉक्टर साहब। मेरी बात सुने ना, उसका तरीका है, मुझे रात बात की थी, ही इज हर सन इन लॉ एंड वेरी डेयर टू हर एंड राइटली सो करके लॉजिकली आप बैठ के उनको मिल के या ये मिलने के जी ये इश्यूज हैं। ये मेरे तो दो काम होता है सर, एक उनका ग्रेड स्टेशन आधा आ गया हुआ इंडिया से प्लांट, वही है ना, ऐसा ही है सर। हाँ, तो बाकी आधा रह गया हुआ है सर। इशू ये है कि वो पहले जाएगा ईसीसी में, फिर आएगा कैबिनेट में। अब प्राइम मिनिस्टर की अजीज, फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर की डायरेक्ट इंडिया से मशीनरी आना ऑप्टिक्स के लिए तो बड़ा सर, ऑप्टिक्स के लिए बिल्कुल गले पड़ जाएगी बात। बिल्कुल मैं मानता हूँ, तो उसको आप पहले बता दें, फिर मैं उसे खुद बात कर लूंगा बड़े अच्छे तरीके से। ठीक है। वो दूसरा जो काम है ना सर, उनका मैप्को वाला जो ग्रेड स्टेशन की उन्होंने इत्तेहाद पार्क बनाया रईगर खान में, वो हम करा रहे हैं। अच्छा, दो काम होता है। पहला तो मैंने कहा मैं अभी लग जाता हूँ। इत्तेहाद पार्क क्या है? कोई बाहर हाउसिंग सोसाइटी बना रहे होंगे सर। अच्छा, तो हाउसिंग सोसाइटी में अपना ग्रेड स्टेशन बनाना पड़ेगा। वो एक नेशनल वे में हो जाए बस, वो तो हो जाएगा सर, वो तो रोज लोग कराते हैं, कोई इशू नहीं। लेकिन ये जो है ना सर, इंडिया से मशीनरी लाने में बड़ा फ्लैग आएगा। जी जी। और फिर तो चुपके से आ जाती, ईसीसी में ले जाना, वहाँ डिस्कस होना इस नाम से, फिर कैबिनेट में डिस्कस होना। उसको आप बात करें, फिर मैं जब लंदन से अब टर्की से आऊंगा मैं खुद बुला के समझा दूंगा। मेरी राय तो ये है सर कि मुनासिब वक्त पे हम डार साहब की ड्यूटी जो है वो कर लेते हैं सर। वो बड़े मियाँ साहब से गाड़ी भी उन्होंने रिव्यू करा ली थी, वो फिर नहीं गई सर। ठीक है, फिर इस तरह कर लें। जी सर, इस तरह कर लें। ठीक। बाकी सर ध्यान की बात है सर, ये आमिर लिहाज राना भी कल हमें फवाद साहब भी मिले थे। ये सब लोग कह रहे हैं सर कि बहुत तसल्ली कर लें, ये मकबूल बाकिर में आप वही गलती करने जा रहे हैं जो आपने की थी जवेद। मुबैना ऑडियो टेप आपने सुनी, एक हुकूमती अफसर गुफ्तगू कर रहे हैं वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के साथ। और इस मुबैना ऑडियो टेप में मरियम नवाज के हवाले से एक जो काम है, उन्होंने कहा कि वो एक काम कहा था जिसके लिए चैट भी हुई थी। हुकूमती अफसर ये कह रहे हैं मरियम के दामाद राहील के लिए काम था वो ना करें, इससे नुकसान होगा। जबकि इस मुबैना ऑडियो में शहबाज शरीफ जवाब में कहते हैं मेरी बात सुने, हर चीज़ का तरीका है, रात हमने बात की थी। हुकूमती अफसर कहते हैं मरियम नवाज ने दो काम बताए हुए थे, एक तो पावर प्लांट था और जो आधा इंडिया से आ गया है। इसी पर बात करते हैं ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद खावर घुमन हमारे साथ मौजूद हैं। खावर साहब, आपने यकीनन ये ऑडियो टेप सुनी होगी। जो मोटी मोटी चीज़ें वो ये हैं, एक तो ये कि हिदायत दे रही हैं मरियम नवाज को ओहदा न रखते हुए हुकूमती अफसरान को, दूसरी बात इंडिया से मशीनरी मंगवाने की बातचीत हो रही है, क्या कहेंगे? लेकिन जहाँ तक ताल्लुक है कि मरियम साहिबा हिदायत दे रही हैं बगैर कोई ओहदा रखने के, तो मेरे ख्याल में ये तो सवाल ही नहीं बनता। उसकी वजह यह है कि मरियम का जो पार्टी अपनी के अंदर जो असर और रसूख है, बहसीयत जो नवाज शरीफ साहब की बेटी होते हुए, वाइस प्रेसिडेंट होते हुए, सबको पता है कि पार्टी अभी उन्हीं के इर्द गिर्द रिवॉल्व करती है, तो लिहाजा वो कुछ भी जो हुक्म अहकाम दे सकती है। असल सवाल यह है कि उन हकायक का कि जो जिनके ऊपर बात हो रही है,
اب اس کے اوپر میرے خیال میں اگر یہ ٹیپ درست ہے جو کہ بظاہر لگ رہا ہے، اس کے اوپر اب حکومت کی طرف سے ایک واضح جو ہے تشریح ہونی چاہیے، کلیریفیکیشن آنی چاہیے کہ یہ جو ٹیپ ہے اس کے اوپر حکومت کا کیا کہنا ہے. کیا یہ جو بات کی گئی ہے، دعویٰ کیا گیا ہے کہ کچھ مشینری آئی ہے، کوئی مشینری منگانا چاہتے ہیں، کسی جگہ پہ کچھ اور فیسیلیٹیشن چاہ رہے ہیں، خاص طور پر جو مبینہ طور پر جو بات چل رہی ہے کہ جو مریم صاحبہ کے داماد ہیں ان کو کچھ سہولتیں چاہیے حکومت کی طرف سے. میں سن رہا تھا کہ وہ جو ان کو جو گورنمنٹ آفیشل ہے وہ کہنا ہے کہ وی ہیو ٹو بی ویری کیئرفل، یہ بڑا سینسٹیو ایشو ہے. اس کے اوپر محترم پرائم منسٹر صاحب کی طرف سے مبینہ طور پر یہ بات کی جا رہی ہے کہ ہم دیکھ لیں گے، میں بات کر لوں گا. تو یہ حقائق ہیں. اب اس کے اوپر وہی میں کہہ رہا ہوں کہ اب کیا آن گراؤنڈ یہ ساری چیزیں ہوئی ہیں، اب اس کے اوپر حکومت کو ایک واضح بیان دینا چاہیے اور یہ بتانا چاہیے کہ کیا یہ ہوا ہے یا نہیں ہوا. ظاہر ہے حکومت وقت کے حوالے سے یہ بات ہم دیکھ رہے ہیں کہ ماضی کے اندر بھی اس طرح کی جو ٹیپ سامنے آئی تھی. اب ظاہر ہے مریم صاحبہ سے بھی یہ سوال کمنگ ڈیز کے اندر جب وہ میڈیا سے بات کریں گے تو پوچھا جائے گا. خبر آپ بالکل جو ہم نے شروع میں بات کی، آپ نے کہا کہ وہ ہدایات دیتی ہیں، پہلے بھی دیتی رہی، لیکن بات یہ ہے کہ وہ نائب صدر ہیں پی ایم ایل این کی اور صدر ہیں پی ایم ایل این کے شہباز شریف صاحب. نہ صرف صدر بلکہ وہ وزیر اعظم پاکستان ہیں. وزیر اعظم پاکستان کو بائی پاس کرتے ہوئے پی ایم ہاؤس کے افسران کو وہ ہدایات دے رہی ہیں، حکم دے رہی ہیں. دیکھیں 2008 سے 2013 تک پاکستان کے اندر پیپلز پارٹی کی حکومت تھی. پاکستان کے اندر پارلیمانی نظام حکومت ہے، وزیر اعظم کے پاس تمام اختیارات ہوتے ہیں. لیکن اس زمانے میں یوسف رضا گیلانی سے لے کے بعد میں جب ان کے یہ راجہ پرویز بھی جو پرائم منسٹر بنے تھے تو ہر موقع کے اوپر تمام فائلیں، تمام حکم احکام ہمیں پتہ ہے، ہم نے اسلام آباد میں دیکھا ہے کہ آصف علی زرداری صاحب پہلے بذات خود اور اس کے بعد جب پریزیڈنٹ تھے وہیں سے ہو کے ساری کلیئرنس ہو کے آیا کرتی ہے. تو ہمارے ہاں جو نظام حکومت ہے وہ پارٹی جس کے زیر اثر ہوتی ہے تو حکومت بھی وہی چلاتا ہے. تو اس وقت جو زیر اثر پارٹی ہے وہ مریم صاحبہ کے زیر اثر ہے اور ظاہر نواز شریف صاحب ان کے والد ہیں اور وہ چاہ رہے ہیں کہ مریم صاحبہ فیوچر کے اندر پارٹی کو لیڈ کریں اور پارٹی کے اندر میرے خیال میں یہ کنسنسس بھی ہے کہ فیوچر لیڈر انہیں کی جو ہیں وہ مریم صاحبہ ہی ہیں. یہاں تک تعلق ہے یہ جو اقدامات جن کا کہا گیا ہے جو کچھ اقدامات اٹھائے گئے ہیں، کچھ کی خواہش ہے، اس کے اوپر ظاہر آن گراؤنڈ ہے کیا ہوئے ہیں نہیں ہوئے یہ ایک کلیم ہے. اب ظاہر ہے اس طرح کی ٹیپ پہلے بھی ہم نے دیکھا آئی ہیں، لیکن اس کے اوپر میں ایک ضرور تھوڑا سا کامنٹ کرنا چاہوں گا. یہ ایک میرے خیال میں اچھی روایت نہیں ہے. اب کہاں کون ٹیپ کرتا ہے، کیسے کہاں سے اس طرح کی ریکارڈنگ ہو جاتی ہے اور اس کے بعد یہ میڈیا پہ آ جاتے ہیں. پہلے بھی ہم نے دیکھا اسے جو شوکت رضا صاحب کی بھی ٹیپ آ گئی. تو ظاہر ہے اگر کسی نے کچھ کہا ہے کیا ہے تو اس کا جواب دہی ہونی چاہیے. لیکن یہ جو بدقسمتی سے پاکستان کی سیاست جو ہے یہ ڈفرینٹ جو ہے اس طرح کی ریکارڈنگ کے ارد گرد گھومتی ہے اور ظاہر ہے ابھی ہمارے ملک کے اندر جمہوریت کو بہت زیادہ جو آگے سفر طے کرنا ہے جسے کہتے ہیں کہ ایک ریئل ٹائم ڈیموکریسی ملک میں آ جائے گی. تو کچھ روایات کچھ پرنسپل ہیں وہ طے ہو جائیں گے. لیکن اب تک تو ہم یہی دیکھ رہے ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا کچھ عرصہ پہلے تک مریم صاحبہ بھی کچھ بیانات دیتی تھی، پریس کانفرنس کیا کرتی تھی. ابھی بھی آن دا ریکارڈ ہے کہ میرے پاس کافی زیادہ ٹیپس ہیں، ان ٹیپس کے اندر کافی زیادہ کردار ہے. میں نہیں چاہتی کہ ان کو منظر عام پہ لے کے آؤں. اس میں کچھ لوگوں کے نام ہیں، کافی سینسٹیو لوگوں کے نام ہیں. تو پھر اس کے بعد جج ارشد ملک کی ٹیپ آپ نے دیکھی اور اس طرح کے جو ہم مختلف حال احوال اپنے میڈیا کے اوپر اور ان ٹیپس کے ذریعے دیکھتے اور سنتے آ رہے ہیں. اب دیکھتے ہیں کہ اس ٹیپ کی حقیقت کتنی ہے، کیا چیز ہے اور حکومت اس کے اوپر کیا رد عمل دیتی. خاور صاحب انفلوئنس کی آپ بات کر رہے ہیں اور آپ نے زرداری صاحب کی مثال دی. خیر وہ تو پارٹی کے شریک چیئرمین تھے اور ظاہر انہوں نے ہی حامی بھری تھی، کہا تھا کہ وزیر اعظم بنیں گے یوسف رضا گیلانی. لیکن یہاں مریم نواز کا یہاں تک تعلق ہے، نائب صدر ہیں. ایک تو یہ بات. دوسری بات سر یہ جو اگر آپ آڈیو سنیں اس میں افسر بتا رہے ہیں بار بار کہ یہ گلے پڑ جائے گا بھارت سے مشینری آنا، لیکن پھر بھی شہباز شریف کہہ رہے ہیں کہ آپ مریم کو آگاہ کریں، میں بھی ان سے بات کر لوں گا. یعنی لگ رہا ہے کہ مریم کا انفلوئنس وہ زیادہ ہے اور اس بات کو بھی خاطر میں نہیں لایا جا رہا کہ یہ معاملہ گلے پڑ سکتا ہے. شہباز شریف صرف سن رہے ہیں اور مان رہے ہیں بظاہر اس مبینہ آڈیو میں. میں نے ابھی عرض کیا نا کہ پارٹی کے اندر یہ ایک نون لیگ کے اندر یہ کنسنسس اوپینین ہے اور یہ میرے خیال میں کوئی مانے یا نہ مانے جو پاکستان مسلم لیگ نون ہے ان کے جو تاحیات قائد ہیں یا موجودہ ان کے جو لیڈر ہیں نواز شریف صاحب، ظاہر ہے پاکستان مسلم لیگ نون ہے اور نون لیگ کے جو قائد ہیں محترم نواز شریف صاحب، نہ صرف ان کی خواہش ہے بلکہ ان کو آلریڈی اس حوالے سے ایک فیصلہ بھی میرے خیال میں پارٹی کے اندر لوگوں کو بتا دیا گیا ہوا ہے
پارٹی کو لیڈ مریم صاحبہ نے کرنی ہے. مریم صاحبہ کراؤڈ پولر ہے, مریم صاحبہ پارٹی کا فیس ہیں, فیوچر لیڈر ہیں. وہ میرے خیال پارٹی کے تمام سینئر لیڈران کو اس بات کا علم ہے. تو اگر مریم صاحبہ کسی بات کا خواہش کا اظہار کرتی ہیں یا کچھ چاہ رہی ہیں کچھ ہو جائے تو اس کے اوپر ایسا نہیں ممکن ہو سکتا کہ پارٹی کے اندر کسی میں ہمت ہو کہ اس کے خلاف کوئی بات کرے یا اس کو انکار کرے. اگین یہ تمام چیزیں ظاہر ہے ٹیپس کے حوالے سے آپ کو پتا ہے پاکستان کے جو قوانین کے تحت ان کی کریڈیبلٹی, ان کی آتھینٹسٹی کو چیک کرنے کے لیے کچھ کرائیٹیریا ہے. جب تک وہ کرائیٹیریا پورا نہیں ہوتا آپ کسی کے اوپر ڈائریکٹلی الزام اس طرح کا سر کے اوپر رکھ نہیں سکتے. آپ ظاہر ہے حکومت نے بتانا ہے کہ یہ جو چیزیں ہوئی ہیں اس میں کتنی صداقت ہے, کیا صحیح ہے, کیا ٹھیک ہے, حکومت کو ہی بتانا ہوگا. بہرحال ٹھیک ہے. بیورو چیف اسلام آباد خاور گھمن صاحب, بہت شکریہ اس مبینہ آڈیو ٹیپ کے حوالے سے بات کرنے کے لیے.